بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں ماجد خالد اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں جی رائزونک مارکیٹنگ۔ رائزونک مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے حوالے سے جو ہمارے پاس بہتر آپشنز ہوں وہ تمام ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ تاج ریزیڈینشیا میں ملٹیپل انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ہمارے پاس موجود ہیں، پلاٹ کی صورت میں، گھروں کی صورت میں، گرے اسٹرکچر کی صورت میں مختلف آپشنز ہمارے پاس موجود ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو گرے اسٹرکچرس کے حوالے سے بتائیں گے۔ یہ تاج ریزیڈینشیا کا للی بلاک ہے اور یہاں پر آپ کو مختلف آپشنز ملتے ہیں پلاٹ کی صورت میں، گرے اسٹرکچر کی صورت میں۔ یہ ہمارے پاس، یہ سامنے جو ابھی آپ ویڈیو سکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ گرے اسٹرکچر اویلیبل ہے اور یہ پلاسٹر اس کا کمپلیٹ ہے۔ سیلنگ کا کام اور جو لائٹس ہیں، اس کی جو تاریں ہیں، اس کا کام رہتا ہے، باقی آلموسٹ گرے اسٹرکچر جو ہے وہ اس کا کمپلیٹ ہے۔ اس کے ساتھ بھی ہمارے پاس ایک گرے اسٹرکچر موجود ہے جس میں ابھی پلاسٹر جو ہے وہ رہتا ہے، لیکن یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ الائیڈ بینک کے بالکل قریب والی لوکیشن ہے اور اچھی لوکیشن کے یہ گرے اسٹرکچر ہیں۔ میں ان کا اندر سے بھی آپ کو بتاتا ہوں، دو بیڈ میں بھی ہیں، مطلب دو بیڈ نیچے ہیں، یعنی پراپر ڈبل یونٹ کے یہ گھر ہیں، اور اس میں ایک سنگل یونٹ بھی ہے، یہ دونوں میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس میں جی یہ ہمارے پاس سنگل یونٹ ہے، جس گرے اسٹرکچر کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پلاسٹر ہوا ہوا ہے، اس پہ یہ سنگل یونٹ ہے۔ ایک نیچے ماسٹر بیڈ روم ہے، اس کے ساتھ اٹیچ واش ہے، اور بیک سائڈ پہ جو ہے وہ لانڈری ایریا ہے، اور ہمارے رائٹ سائڈ پر جو ہے یہ ایک کچن ہے، اور کچن کی بھی اوپن وینٹیلیشن کا خاص خیال رکھا گیا ہے۔ یہاں پر اس کو ڈور بھی ہے اور ونڈو بھی ہے۔ اس کے ساتھ آپ باہر کی طرف آتے ہیں لابی میں، یہ ٹی وی لانچ کا ایک بڑا ایریا ہے، اور اس کے ساتھ ڈرائنگ روم، پارٹیشن وال آپ بعد میں جو ہے وہ اس کی لگا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ دو واش روم ہیں نیچے کی طرف، ایک واش روم ماسٹر بیڈ روم کے ساتھ ہے اور ایک ٹی وی لانچ کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ یہیں سے سٹیئرز جو ہیں وہ اندر سے آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ سنگل یونٹ ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو ساتھ والا بھی گھر دکھاتا ہوں جو ڈبل یونٹ ہے۔ آپ اس کو ڈبل ابھی بھی، مطلب گرے اسٹرکچر میں آپ کے پاس کافی ساری ورائٹی اویلیبل ہے، آپ اس کو اپنی مرضی سے مولڈ کر سکتے ہیں، لیکن ایک دفعہ جب اس کا فنیشنگ کا کام شروع ہو جاتا ہے تو پھر اس کی مولڈنگ جو ہے، پھر اس میں جو آپ کسٹمائزیشن کرنا چاہتے ہیں، تو وہ تمام چیزیں پاسیبل نہیں ہو سکتی ہیں۔ سیکنڈ فلور کی طرف موو کرتے ہیں جی۔ سیکنڈ فلور میں ہمارے پاس دو ماسٹر بیڈ روم ہیں، یہ آپ کو ابھی وزٹ کراتے ہیں جی۔ اوپر آپ جیسے ہی آتے ہیں سامنے کی طرف ٹی وی لانچ ہے، اور دو بیڈ روم ہیں، ایک یہ سامنے، ابھی آپ اس کو بیڈ روم یوز کر سکتے ہیں۔ کچن اس کا آپ اگر اوپر الگ سے رکھنا چاہیں وہ پاسبلٹی بھی ہے، اور اگر آپ اس کو پراپر تین بیڈ اوپر یوز کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہو سکتی ہے۔ ہمارے سامنے کی طرف رائٹ سائڈ پہ ایک جو پہلے آپ کو دکھایا، ایک بیڈ روم ہو گیا، اس کے ساتھ دوسرا بیڈ روم ہو گیا، ان کے ساتھ یہ اٹیچ واش روم ہے۔ باہر کی طرف ٹی وی لانچ کا ایریا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور آپ اس کو ڈرائنگ روم بھی یوز کر سکتے ہیں، اور اس کو روم کے طور پر بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ باہر کی طرف آپ جو ہے وہ اسٹریٹ ویو دیکھ رہے ہیں، اور 30 فیٹ کی اس کی اسٹریٹس ہیں، اور یہاں پر سامنے کی طرف پلاٹس بھی اویلیبل ہیں۔ آپ یہ پلاٹ بائی کر کے آپ اپنی مرضی سے کنسٹرکشن سروسز بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ رائزونک مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے آپ کو کنسٹرکشن سروسز کی اویلیبلٹی بھی ملتی ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو تمام سروسز ایک پلیٹ فارم سے ملیں، اور اعتماد کے ساتھ آپ اپنے انویسٹمنٹ کو پلان کر سکیں۔ یہ آپ یہاں پر پلاٹ کی کنڈیشن بھی دیکھ سکتے ہیں، سامنے کی اسٹریٹ میں کافی سارے گھر بنے ہوئے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر اس لوکیشن میں پلاٹ بھی بائی کرنا چاہتے ہیں، وہ اویلیبلٹی بھی ہے ہمارے پاس۔ 65+ میں یہاں پر آپ کو پلاٹ ملتا ہے۔ اگر آپ اچھے پلاٹ، کیٹیگری پلاٹ لینا چاہتے ہیں، تو وہ 80 لاکھ روپیز تک ڈیمانڈ میں اویلیبل ہیں۔ ابھی آپ کو میں دوسرا جو بغیر پلاسٹر کے گرے اسٹرکچر ہے وہ دکھاتا ہوں، اس میں بھی آپ کے پاس کافی ساری ابھی موڈیفیکیشن ہو سکتی ہے۔ اس میں بھی فرش کچے نہیں ہوئے ہیں، پلاسٹر نہیں ہوا ہوا، اور یہ بھی سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ آپ اگر مزید معلومات اس گھر کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، تاکہ اس کی بھی اگر آپ کی ساتھ بات بنائی جا سکے، کیونکہ کافی ساری اس میں ابھی فلیکسیبلٹی موجود ہے، آپ اپنی مرضی کے اکارڈنگ چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں۔
آپ مزید انویسٹمنٹ کے لیے پلاٹ میں کرنا چاہیں، آپ گرے اسٹرکچر میں کرنا چاہیں، بنے بنائے گھروں میں کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کوئی بھی لیٹس سپوز آپ کے پاس کوئی پلاٹ ہے اس پہ کنسٹرکشن آپ کروانا چاہتے ہیں، تو تمام سروسز رائزونک مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے آپ کو مل سکتی ہیں. مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا رائزونک مارکیٹنگ کے آفس تشریف لا سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.